إنما يخشى الله من عباده العلماء. پرچی آئی ہے آپ تمام لوگوں سے حامل رقعہ نے یہ درخواست کی ہے کہ محمد عین الحق مقام صاحب کی اہلیہ سخت بیمار ہے تو یہ پورا مجمع دعا کر دے دوا کو بھی اللہ ہی تاثیر دیتے ہیں اگر آپ کی دعا سے ان کی اہلیہ کا بھلا ہو جائے گا تو آپ کا کیا بگڑ جائے گا ہم سب لوگ مل کر درود شریف پر اللہم صلی علی ہاں سلام زدگان کے لیے بھی دعا بھی ہونی چاہیے اور دوا بھی ہونی چاہیے تو کیا کیجئے گا دعا پہلے کیجئے گا کہ دعا دعا کے چند کر ٹھیک ہے تو دعا کر دیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی وآلہ وصحبہ وبارک وسلم علیک ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب اللهم انا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اے اللہ آپ رحمان ہے رحیم ہے کریم ہے اکرم الاکرمین ہے بادشاہ ہیں بڑے بادشاہ ہیں آپ ہی شہنشاہ ہیں آپ سے بڑا کوئی نہیں ہے آپ بڑی عظمت والے ہیں بڑی شان والے ہیں آپ کی حمد و ثنا آپ کی شان کے مطابق ہے اللہ وہی کی جا سکتی ہے جو آپ نے بتایا ہے اے اللہ اس سے آگے بڑھنے کی ہماری صلاحیت طاقت نہیں ہے اے اللہ بڑے کریم ہیں اے اللہ آپ 70 ماؤں سے زیادہ مہربان ہیں ایک ماں کی مہربانی کو ہم نے دنیا میں دیکھ لیا 2 سال تک ان کی گود میں پخانہ کیا پیشاب کیا کبھی بھی انہوں نے پتھر سے نہیں مارا آگ میں نہیں ڈالا اے کریم آقا اس وقت ہمارا پخانہ پیشاب گناہ ہے اے اللہ آپ ہم کو کیسے آگ میں ڈالیے گا اور کیسے پتھر سے ماریے گا آپ تو 70 ماؤں سے زیادہ مہربان ہیں اے کریم آقا مہربانی فرما کے ہم سب کی مغفرت فرما دیجئے ہم سب کو معاف فرما دیجئے اور ایسی معافی عطا فرما دیجئے مالک کے پھر کبھی آپ ناراض نہ ہوئیے اللہ اپنی رضا نصیب فرما دیجئے راضی ہو جائیے اللہ اس پروگرام کو قبول فرمائیے کرنے والے سننے والے سنانے والے حاضرین موجودین جو لوگ چلے گئے ہیں ان کو بھی ان کے عزیز رشتہ دار کو بھی اور ان کے مرحومین کو بھی اے اللہ اپنی شان سے کرم عطا فرما اے اللہ اپنی رضا نصیب فرما اے اللہ ہر بھلائی عطا فرما اور دارین کے ہر فتنے سے ہم سب کی حفاظت فرما ہمارے ملک کو ظاہر اور باطن کے فتنے سے بچا فساد سے بچا اے اللہ جو پارٹی اور جو ذہن اس ملک میں فتنہ پھیلانے میں لگا ہے اے اللہ اس کو ہدایت عطا فرما اے اللہ اگر ہدایت مقدر نہیں ہے تو ان کے شر سے ان کے فتنے سے ہمارے پورے ملک کی حفاظت فرما اے اللہ اس پورے ملک کی حفاظت فرما یہاں تیرے اولیاء یہاں تیرے قطب ابدال یہاں غوث یہاں دینی مدارس یہاں اسلام کی تعلیم و تربیت مسلمانوں کی بڑی تعداد اے اللہ ان سبوں کو امن و آشتی سے جینا نصیب فرما اے اللہ حکومت کے دل بھی آپ کے قبضے میں ہیں ان کے ذہن و فکر کو مالک میرے مالک میرے ملک کا ہمدرد بنا خیر خواہ بنا اور ملک میں بسنے والے تمام لوگوں کا ہمدرد بنا اے اللہ ملک کو داخلی اور خارجی فتنے سے بچا اللہ اس پروگرام کے کرنے والے کرانے والے محنت کرنے والے تمام لوگوں کو اپنی شان کے مطابق اجر عطا فرما اللہ اس پورے خطے کی حفاظت فرما پورے ملک کی حفاظت فرما اللہ بہار کا بڑا حصہ زیر آب ہے سیلاب آپ ہی نے دیا ہے اس سیل بلا کو اے اللہ آپ ہی دور کرنے والے ہیں اے اللہ جو ہلاکتیں ہوئی ہیں وہ بھی تیری نظروں میں ہیں تیری نظر سے پوشیدہ نہیں ہے تیرے کیمرے میں سب ہیں اے کریم آقا ان کی مغفرت فرما اے اللہ ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرما اور ضرورت مندوں کی ضرورت کو اے اللہ غیب سے پورا فرما اور اپنے بندوں کے دل کو اے اللہ اس کے لیے کھول دیجئے اے اللہ ان کی نصرت فرما ان کی مدد فرما اے اللہ صرف انہی کا امتحان نہیں ہے بلکہ ہمارا بھی امتحان ہے اے اللہ وہ پانی میں گھر کے امتحان میں ہیں اور ہم پانی سے باہر امتحان میں ہیں تو ہمارا بھی امتحان لے رہا ہے کہ جو اچھی حالت میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے مصیبت زدہ بندوں کے ساتھ کیسا معاملہ کرتا ہے اے اللہ ان کے ساتھ اچھا معاملہ کرنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ دنیا انسانیت کا احترام اس کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہر بھلائی عطا فرما ہر فتنے سے بچا اے اللہ علماء صلحہ ابرار نیکوکار کی عمر برکت عطا فرما اے اللہ آپ کے مقبول بندوں کے روحانی فیض میں ہم سب کو حصہ نصیب فرما جوانوں کی جوانی میں اللہ قوت طاقت برکت نصیب فرما اے اللہ بڑھاپے کے بڑھاپے کو اللہ عافیت نصیب فرما اور ان کے بڑھاپے کو ہم سب کی برکت کا ذریعہ بنا
اللہ اس اجلاس کو اپنی شان کریمی سے قبول فرما، آنے والے علماء، صلحاء، واردین صادرین، ارباب شعر و سخن سب کو اللہ اپنی شان کریمی سے اللہ ہر خیر نصیب فرما، ہر شر اور ہر فتنے سے بچا، جو مانگا وہ بھی عطا فرما اور جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما۔ رب بھائی صاحب نے پرچی دی ہے، اے اللہ ان حق صاحب کی اہلیہ بیمار ہیں، مالک میرے ان کو صحت عطا فرما، صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرما۔ جو جو بھائی اپنے دل میں دعاؤں کا ارمان لیے ہیں، تمنا لیے ہیں، آرزو لیے ہیں، تو علیم ہے، تو خبیر ہے مالک، تو اچھی طرح جانتا ہے، اللہ ان کو اپنی شان شان نصیب فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و علی و اصحاب و اہل بیت اجمعین، و برحمتک یا ارحم الراحمین، الحمدللہ رب العالمین۔